आप हमारी वीडियो को देखने के लिए तो यकीनन आप या तो इंजीनियर मिर्ज़ा के फ़ैन या फॉलोअर्स होंगे, या आप उसके साथ बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखते होंगे, उसकी गलत बयानी के साथ आप मुत्तफिक नहीं होंगे। बहरहाल इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से जो इंकिशाफ, जो खदशात, जो अंदेशा उलमा और मुहक्किकीन मुफक्किरीन की जानिब से आपके सामने रखा गया था, आखिरकार वो पूरा हुआ। तमाम उलमा जो हक पर हैं, उनका इत्तेफाक था इस बात पर कि इंजीनियर मिर्ज़ा कोई दीन की इशाअत नहीं कर रहा है। ऐसा दीन इनके अंदर आ जाएगा जो दीन हकीकत में दीन नहीं होगा, बस ज़ाहिरी तौर पर वो सोच रहे होंगे कि हम कुरान और हदीस के ऊपर अमल कर रहे हैं, मगर वो असल दीन से बिल्कुल नावाकिफ होंगे, नाशना होंगे और उससे बिल्कुल आरी हो चुके होंगे। नकल कुफ्र कुफ्र नबाशद अल-आयाज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह। इसने ऐसी गुस्ताखी की कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोकरा कहा, और इसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए कि ये सबसे बड़ा गुस्ताख आदमी है, और तमाम गुस्ताख रसूल जितने हैं उनकी हमेशा ये दिफा में खड़ा होता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, ला यत्तख़िज़िल मुअमिनूना अल काफ़िरीना औलियाअ मिन दूनिल मुअमिनीन व मन यफ़अल ज़ालिका फ़लैसा मिनल्लाहि फ़ी शैइन इल्ला अन तत्तक़ू मिनहुम तुक़ाह व युहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ़्सहु व इलल्लाहिल मसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम सामईन किराम, आप हमारी वीडियो को देखने के लिए आए, आपने अगर हमारी वीडियो को क्लिक कर दिया तो यकीनन आप या तो इंजीनियर मिर्ज़ा के फ़ैन या फॉलोअर्स होंगे, या आप उसके साथ बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखते होंगे, उसकी गलत बयानी के साथ आप मुत्तफिक नहीं होंगे। बहरहाल दोनों सूरतों में आप सही जगह आए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे सही कहने की तौफीक अता फरमाएं, और जो सही कहा जाए उस पर हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाएं। सामईन, इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से ये मेरी पहली वीडियो नहीं है। मैंने बारहा इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं जो मेरे दूसरे चैनल पर मौजूद हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा। बहरहाल इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से जो इंकिशाफ, जो खदशात, जो अंदेशा उलमा और मुहक्किकीन मुफक्किरीन की जानिब से आपके सामने रखा गया था, आखिरकार वो पूरा हुआ। कि अक्सर व बेशतर चाहे वो देवबंद मकतबा फ़िक्र के साथ ताल्लुक़ रखने वाले उलमा हों, बरेलवी हों, अहले हदीस हों, तमाम उलमा जो हक पर हैं, उनका इत्तेफाक था इस बात पर कि इंजीनियर मिर्ज़ा कोई दीन की इशाअत नहीं कर रहा है। बिलाखिर ये एक ऐसा कल्ट बना रहा है कि जो लोग आगे चलकर असल दीन की रूह इनके अंदर से निकल जाएगी, और ऐसा दीन इनके अंदर आ जाएगा जो दीन हकीकत में दीन नहीं होगा, बस ज़ाहिरी तौर पर वो सोच रहे होंगे कि हम कुरान और हदीस के ऊपर अमल कर रहे हैं, मगर वो असल दीन से बिल्कुल नावाकिफ होंगे, नाशना होंगे और उससे बिल्कुल आरी हो चुके होंगे। आज वो पूरा हुआ कि इंजीनियर मिर्ज़ा ने अक्सर व बेशतर गुस्ताखाना अल्फाज तो अपनी ज़बान से निकाले, कभी ये ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में जो अल्फाज कुफ़ार और मुशरिकीन ने भी नहीं बके होंगे। नकल कुफ्र कुफ्र नबाशद अल-आयाज़ु बिल्लाह नऊज़ु बिल्लाह। इसने ऐसी गुस्ताखी की कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोकरा कहा। उसके अलावा इसने कहा कि मैं अगर उस दौर के अंदर होता तो मैं अमीर माविया की जानिब तलवार उठाकर चला जाता। इसका कहना यह था कि मैं अगर उस दौर के अंदर होता तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा देता, मैं अगर उस दौर के अंदर होता हज़रत अली को मशवरा देता। और इसका यहाँ तक नहीं ख़त्म हुआ कि इसने यहाँ तक कह दिया कि अगर मैं उस दौर के अंदर होता तो मैं या तो पहला खलीफा होता तो या दूसरा खलीफा होता। ये वो बड़े बड़े दावे थे, वो बड़ी बड़ी गुस्ताखियां थी जो मैंने आपके सामने रखी। इसके अलावा जो इसने उससे कम दर्जे की गुस्ताखियां की हैं उनका तो कोई शुमार ही नहीं। कुरान करीम की 12 गलत तिलावत करना, उसके बरक्स ये दावा भी करना कि मैं सबसे ज़्यादा कुरान को सही पढ़ने वाला हूँ, अहदीस के गलत मतालिब निकालना, अहदीस की गलत तशरीहात करना, अहदीस के गलत तर्जुमे करना, इसकी ये जो है आम रोज़मर्रा की गलतियाँ और गुस्ताखियाँ हैं। बहरहाल अब मुद्दे पर आते हैं कि हमारे चंद मुसलमानों ने तहरीक शुरू की। उन्होंने कादियानियों के खिलाफ एक ऐसी तहरीक शुरू की कि हम कादियानियों के साथ बराह रास्त मुनाजरा करेंगे और उनके जो गलत अकायद हैं उनको उनके सामने रखेंगे कि वो इन अकीदों के ऊपर अमल पैरा हैं, वो साबित करके दिखाएं कि वो जिन अकीदों को मानते हैं वो सही हैं। बहरहाल ऐसा तो क़यामत के रोज़ तक नहीं हो सकता कि वो
قادیانی اپنے آپ کو صحیح ثابت کر سکیں، جیسا کہ ان کے عقیدے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میں نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد، کہ میں نبی ہوں، میں محمد ہوں، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بعثتیں ہونی تھی، پہلی بعثت تو ہو گئی، وہ بعثت جو ہے ناکام رہی اور اس کو کامیاب بنایا ہے میں نے، کہ اس دور کے اندر نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم جو مشن پورے نہیں کر پائے، مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میں پورے کر چکا ہوں۔ اس کا مطلب کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے بعثت جو ہوئی ہے اس سے افضل ہوں، اس وجہ سے کہ میں نے مشن کو پورے کیا۔ بہرحال ایسے ان عقائد کے اوپر انہوں نے مناظرے کیے قادیانیوں کے ساتھ، اور قادیانیوں کو منہ کی کھانی پڑی اور وہ ناکام رہے اور وہ شرمندہ ہوئے اور وہ ایسے جو ہے دم دبا کر بھاگے کہ ان کی چپی جو ہے ابھی وہ ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ ان کو ان چیزوں کے ثبوت نہیں مل رہے ہیں، وہ بیان نہیں کر پا رہے ہیں، وہ ثابت نہیں کر پا رہے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، ہم جس عقیدے کے ماننے والے ہیں وہ عقیدہ صحیح ہے، جس عقیدے کے اوپر ہم عمل کر رہے ہیں۔ اب وہ تو خاموش ہو گئے۔ اب چونکہ علماء کا پہلے سے ہی اندیشہ تھا، محققین کا، کہ یہ انجینئر مرزا کوئی عام شخص نہیں ہے، یہ ایک پورے ایجنڈے اور پروپیگنڈے کے ساتھ جو ہے کھڑا کیا گیا ہے، اور یہ کوئی ایسا ایجنٹ ہے جو اصل دین کو ختم کرنا چاہتا ہے، اصل دین کی جو ہے روح کو لوگوں کے، خاص کر نوجوانوں کے قلوب سے نکال کر وہ جو ہے ایسا دین ان کے اندر ڈالنا چاہتا ہے جس دین کے متعلق جو ہے کسی نے سوچا نہ ہو، وہ بالکل ایک سیکولر ہو، وہ لبرل ہو، وہ ماڈرنزم کے اعتبار سے وہ ایسا دین ہو کہ اس کے اندر ہر چیز کی سہولت موجود ہو۔ ایسا دین اس نے پھیلانے کی کوشش کی اور سامنے رکھا قرآن و حدیث کو، کہ میں تو وہ چیزیں پیش کر رہا ہوں جو علماء نے تم لوگوں سے چھپائی تھی۔ حالانکہ میں نے جیسا کہ کہا کہ یہ کیا کر رہا ہے کہ قادیانی جو ہے وہ بالکل وہ خاموش ہو گئے، ان کے پاس کوئی جواب دینے کو رہا نہیں کچھ بھی، اور یہ ان کے بدلے کھڑا ہو گیا، میدان میں آ گیا اور لوگوں کو ان کے متعلق بدظن کرنے لگ گیا کہ یہ لوگ غلط بیانی کرتے ہیں، ان کے جو ہے جو بھی سوالات ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، اصل میں جو ہے مرزا غلام احمد قادیانی دجال نے جو ہے دعوے کیے ہیں وہ صحیح ہیں، ایسی ایسی تعویلات اس نے پیش کی کہ جیسے اصل میں یہ قادیانی ہے۔ اور پورے جو ہے اس وقت سوشل میڈیا پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ان الفاظ کے ساتھ ویڈیوز پوری موجود ہیں یوٹیوب پر کہ جن میں یہ قادیانی کو فرنٹ مین بن رہا ہے اور قادیانی کی طرف سے ان کا دفاع کر رہا ہے۔ بہرحال یہ سب چیزیں جو ہے یہ آخر کار یہ سامنے آنی تھی اور آ گئی، الحمدللہ بروقت آئی۔ امید ہے کہ اس کو ماننے والے، اس کے پیچھے چلنے والے، اس کو جو ہے فالو کرنے والے، اس کے فالوورز، اس کے اسٹوڈنٹ، کہ یہ شخص حد درجے کا غلط شخص ہے، زندیق ہے، ملعون ہے، اس کے اوپر جتنے الفاظ کہے جائیں وہ کم ہیں۔ ابھی فی الحال تو جو ہے علماء دیوبند نے اس کے اوپر متفقہ فتویٰ جاری کر دیا ہے کہ یہ شخص جو ہے بالکل گمراہ ہے۔ امید کرتے ہیں کہ تمام علماء یہی سٹیپ اٹھائیں گے، اس کے متعلق بیان کریں گے، لوگوں کو اس کی اصل شخصیت سے آگاہ کریں گے، اور اس کے اوپر سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے کہ یہ سب سے بڑا گستاخ آدمی ہے، اور تمام گستاخ رسول جتنے ہیں ان کی ہمیشہ یہ دفاع میں کھڑا ہوتا ہے، تمام کافروں کے دفاع میں کھڑا ہوتا ہے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے بالکل برعکس کام کر رہا ہے، اور یہاں تک کہ قرآن کریم کا منکر بن رہا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین، کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں۔ ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منهم تقاه، اور جو شخص ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں رہے گا سوائے اس کے کہ کوئی شخص اپنے بچاؤ کے لیے ایسا کرے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ بہرحال قرآن مقدس میں واضح الفاظ میں کہا گیا کہ مسلمان کبھی بھی کافروں کو اپنا دوست نہ بنائیں، ہاں ان کے ساتھ تعلقات رکھیں، ان کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں، حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں، مگر قلبی محبت، قلبی جذبات، ان کے ساتھ دوستیاں، ان کو جو ہے صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرنا، یہ سب اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ جو شخص ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، وہ بھی ایسا ہی کافر بن جائے گا جیسا کہ وہ لوگ کافر ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں اللہ تعالیٰ کا دشمن شمار کیا جائے گا۔ بہرحال اگر تم یہ کرنا چاہو تو تب کر سکتے ہو جب تمہیں جو ہے اپنی جان بچانی پڑے، اس کے علاوہ اس کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ اور اس قرآن کریم کی آیت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ شخص انجینئر مرزا جہلمی کس حد تک جا رہا ہے، اور اس نے جو ہے اپنے آپ کو ثابت کر دیا کہ جو علماء کے شکوک و شبہات تھے اس کے متعلق وہ سب سچ ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح علم کی سمجھ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین وما توفیقی الا باللہ۔